السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ خواب میں بکری کا بچہ دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ خواب میں بکری کے بچہ دیکھنے کی چار تعبیریں ہوتی ہیں، یا یوں کہہ لیجئے چار وجہ ہوتی ہیں، یہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور دو تین تعبیریں اور الگ سے ایکسٹرا بھی پیش کر رہے ہیں۔ اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو خواب کی تعبیر ہم سے آپ کیسے معلوم کریں اس کا طریقہ بھی بتائیں گے۔ تو پہلا خواب ہے بکری کا بچہ پکڑنا۔ کسی شخص نے خواب میں بکری کا بچہ پکڑ رکھا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے یہاں اگر اس کی بیوی پریگننٹ ہے تو لڑکے کی ولادت ہوگی، فرزند کی ولادت ہوگی۔ اور دوسری تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والا اس بچے کو بہت پیار اور محبت سے پالے گا جس کی اس کے یہاں ولادت ہوگی، یعنی اس سے پیار زیادہ ہوگا۔ اور دوسرا خواب ہے بکری کے بچے کو مارنا۔ کسی شخص نے خواب میں بکری کے بچے کو مارا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا فرزند اور بیٹا فوت ہو جائے گا، اس کا انتقال ہو جائے گا، اچھا خواب نہیں ہے۔ اس لیے اگر کسی نے ایسا خواب دیکھا کہ اس نے بکری کے بچے کو مار دیا ہے، تو صدقے کا اہتمام کرے، گناہوں سے توبہ کرے، اور اس برے خواب کے شر سے بچنے کے لیے اللہ سے عافیت کی دعا کرے، اس لیے کہ اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ تیسرا خواب ہے بکری کے بچے کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ بکری کے بچے کا گوشت کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اپنے بیٹے کی جانب سے کوئی غم پہنچے گا، خواب دیکھنے والے کو اپنے بیٹے فرزند کی جانب سے کوئی اذیت اور تکلیف پہنچے گی، یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ چوتھا، اب وہ چار وجہ سن لیجیے آپ جو حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے بیان فرمائی۔ پہلی وجہ بکری کا بچہ خواب میں دیکھنے کی فرزند کی ولادت، بیٹا پیدا ہونے کی خوشخبری ہے اگر کسی نے خواب میں بکری کا بچہ دیکھا ہے۔ اور دوسری وجہ ہے حلال مال کا ملنا۔ خواب میں اگر بکری کا بچہ دیکھا ہے تو خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ حلال مال ملے گا۔ اور تیسری وجہ ہے خواب میں بکری کے بچہ دیکھنے کی کاروبار میں ترقی اور برکت، یعنی خواب دیکھنے والے کے کاروبار میں، بزنس میں اللہ تعالیٰ خوب برکت اور ترقی سے نوازے گا۔ اور چوتھی وجہ ہے غم اور پریشانیوں سے نجات پانا۔ اگر کسی نے خواب میں بکری کا بچہ دیکھا ہے تو وہ غم اور پریشانیوں سے نجات پائے گا۔ تو یہ چار وجہ ہیں، یوں کہہ لیجئے چار تعبیریں ہوتی ہیں خواب میں بکری کا بچہ دیکھنے کی۔ اگر آپ نے کوئی اس طریقے کا خواب دیکھا ہے اور آپ ہم سے اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ ویڈیو ہمارے چینل IIMTV پر دیکھ رہے ہوں گے، سرچ بار میں جائیں اور لکھیں مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ آپ کے سامنے ہمارا ایک دوسرا ویڈیو شو ہوگا، اس کو دیکھ لیجئے، اس میں ہم نے پورا پروسیز خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا بتایا ہے، آپ اس کو فالو کریں۔ اس کو سامنے رکھتے ہوئے جب آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر معلوم کریں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کی جائے گی۔ اصل میں صحیح اور اچھی اور امانتداری کے ساتھ تعبیر بتانے کے لیے خواب دیکھنے والے کے بارے میں چند باتیں معلوم ہونا ضروری ہے، اس لیے ہم آپ سے وہ باتیں معلوم کرتے ہیں۔ آپ ان کو فالو کیجئے اور انشاءاللہ پھر فرائیڈے کا ویٹ کیجئے، ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔